وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ آخری مراحل میں امریکہ طالبان مذاکرات تعطل کا شکار ہو گئے تھے، اگر ذرا سی کوشش ہو تو معاملات پھر سدھر سکتے ہیں۔ نجی ٹی وی سے بات کرتے ہوئے وزیر خارجہ نے کہا کہ سی پیک پر ہم سب متفق ہیں، اکنامک زون کی طرف مزید پیش رفت ہوگی، سی پیک کے دوسرے فیز کے حدحال طے کر لیے ہیں، سی پیک پورے خطے کے مفاد میں ہے، سی پیک کے معاملات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے، ایک لابی ہے جو ایسی باتیں کرتی ہے۔ افغان امن عمل پر بات کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے ایک بار پھر موقف دہراتے ہوئے کہا کہ پاکستان افغانستان میں امن چاہتا ہے، افغانستان کا مسئلہ جنگ نہیں مذاکرات سے حل ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ میری آج وفد کے ساتھ تفصیلی ملاقات ہوئی، ان کے رویے میں بڑی لچک دکھائی دی، ہم سمجھتے ہیں گفتگو سے معاملات کو آگے بڑھایا جائے۔